बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइन के साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, काफ़ी दिलचस्प सूरत हाल हो गई सियासी तौर पे, और बहुत से मामलात ऐसे हैं जो चौंका देने वाले हैं। इमरान खान ने नई धमकी दे दी और गंडापुर खबरदार वरना छुट्टी हो सकती है। मुराद अली शाह ने भी एक ख़त लिख दिया वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को, और मरियम नवाज़ को एक चौंका देने वाली रिपोर्ट भी मौसूल हो गई सिपा सालार के सामने, बल्कि 5 वज़राए आला के सामने सियासी दंगल। यानी सिपा सालार भी मौजूद और 5 वज़राए आला। अब आप ये सोच तो रहे होंगे ये 5 वज़राए आला कहाँ से आ गए। मैं भी आपको इसकी तफसील बताता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, INN सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात यही कर लेते हैं कि सिपा सालार और 5 वज़राए आला। तो सिपा सालार आपको पता 2 दिन के विज़िट पे गए थे पेशावर, और वो किस लिए गए थे? वो जो शरपसंदी हो रही है, वो जो दहशत गर्दी हो रही है, उसके ख़ात्मे के लिए उन्होंने सियासी अकाबरीन को बुलाया था। उसमें वज़ीर आला KP गंडापुर साहब भी थे, साबिक़ वज़ीर आला KP महमूद ख़ान भी थे, साबिक़ वज़ीर आला KP अपना परवेज़ खटक भी थे, साबिक़ वज़ीर आला KP या जो जब सरहद कराता था तो अमीर ख़ान होती भी थे, साबिक़ वज़ीर आला KP शेरपाव भी थे। 5 वज़राए आला थे इसमें, और मौलाना फजलुर रहमान के भाई अताउर रहमान भी थे, एमल वली ख़ान भी थे, और सारे लोग थे, मतलब बड़े अहम लोग थे। मकसद यही था कि कोई रास्ता निकाला जाए कि माफ़ी नहीं है, बदअमनी की फ़िज़ा, और ख़ास तौर पर उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान भाई है, लेकिन ब्रादर मुल्क उस वक्त तक है जब तक उसकी ज़मीन हमारे लिए इस्तेमाल ना की जाए। हमारी मुखालफत में होगी तो हम माफ़ी नहीं देंगे, हम उसका इंतज़ाम करेंगे। तो उस पर राय हमवार करने गए। पहले सिपा सालार ने उसने सबको हालात से आगाह किया कि हम ना KP में कहीं ऑपरेशन कर रहे हैं, ना हमने कहीं किसी को कब्ज़ा करने दिया कि कोई ये कहे कि फितना और ख़वारिज जो है या तालिबान या TTP उन्होंने किसी ख़ास इलाके पर कब्ज़ा किया, लेकिन यह मामलात अच्छे नहीं हैं। उसके लिए ये है कि जो हमें इंटेलिजेंस यानी खुफिया रिपोर्ट जो आती है उस पर फिर हम कार्रवाई करने पर मजबूर हैं, और वो हम कर रहे हैं और हम करते रहेंगे। और ना सिर्फ सरहद के अंदर करेंगे बल्कि सरहद से बाहर भी करेंगे। तालिबान हुकूमत को हमने बहुत दफ़ा कहा, वो हमारे भाई हैं, इस्लामी मुल्क है, हम उनके ख्याल रखते हैं, लेकिन अगर वहाँ से ज़मीन इस्तेमाल की गई हमारे ख़िलाफ़ तो फिर हम उनके ख़िलाफ़ भी करेंगे। हमने 2-3 कार्रवाई करके बता भी दिया उन्हें, क्योंकि वो लोग इस हैसियत में नहीं कि वो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकें, लिहाजा हमें मजबूरन करनी पड़ रही है। अब इस मौके पर जब सिपा सालार के बाद गंडापुर साहब बोले तो उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की, बड़ी बड़ी चीज़ें की, और अपनी फतवाहत भी बताई, बाकी मामला भी बताए, सब कुछ बड़ा है। लेकिन जब उनके बाद गवर्नर KP के फैसल कुंडी की बारी आई तो जनाब रफड़ पे आ गया। फैसल कुंडी ने कहा जी 5 अरब रुपए दिए गए थे इनको, वफाक ने दिए थे, उसका भी एहतसाब होना चाहिए, पता करना चाहिए, हिसाब किताब होना चाहिए। तो यहाँ कुछ नहीं हो रहा है, यहाँ हुकूमत की रेट कायम नहीं है, बल्कि मगरब के बाद जो है यहाँ के हालात ख़राब हुए थे मुख्तलिफ़ इलाक़ों में। तो उस पर फैसल साहब के मुकाबले में खड़े हो गए गोंडापुर ने फिर वो सुनाइयाँ, जो उनका स्टाइल है जलसे वाला, वो वाला स्टाइल कर लिया। सिपा सालार मौजूद और 5 वज़राए आला साबिक़ यहाँ मौजूद, एक मौजूदा और 4 और। अब आप सोचें कितनी अहम मीटिंग थी। अताउर रहमान साहब ने सिपा सालार पर कह दिया कि जनाब अगर आप इस बार वो आप अपना एजेंडा दें, हम जाके अपनी पार्टी से बात करेंगे, फिर हम आपको बताएंगे कितना साथ दे सकते हैं कितना नहीं, क्योंकि बदएतमादी की फ़िज़ा अवाम में और आप में और ये वो। तो सिपा सालार ने कहा ऐसी नहीं, ये बाहर से जो लोग फितना फसाद फैलाना चाहते हैं और जो हमारे ख़िलाफ़ बातें अवाम और फ़ौज के दरमियान रखना अंदाज़ी कर रहे हैं, वो सोशल मीडिया ब्रिगेड है, और वो क्या कर रहा है, झूठ सच जो कुछ है वो सबके सामने है। तो ऐसी कोई बात नहीं, अवाम हमारे साथ है और हम अवाम के साथ हैं। और हमने 26 नवंबर को भी इसीलिए हम पे इल्ज़ाम भी लगा, लेकिन हमारे यहाँ से किसी गोली नहीं चलाई गई। तो मामला यहाँ तक बढ़ गया। खाली यही नहीं हुए, एमल वली ख़ान उन्होंने कहा जनाब आप क्या बात कर रहे हैं, आप दहशतगर्दी के खात्मे की बात कर रहे हैं, दहशतगर्द तो काबीना में भी मौजूद हैं, यहाँ इजलास में भी मौजूद हैं। तो उस पर कान खड़े हो गए। गंडापुर साहब तो लाल हो गए, सीख पा हो गए, और फिर वो बोले, और बोलने के बाद फिर उठ के बाहर चले गए, कहने कि इससे बेहतर ये मैं यहाँ ना बैठूँ, बाहर जाके सिगरेट पीऊँ। और जब वो बाहर गए और उन्हें कोई बुलाने नहीं आया तो फिर आप ही वापस आ गए।
اور کیسے تنخواہ سے گزارا کریں، چل کے دیکھیے صحیح کیوں ہو رہا ہے. لیکن بیرسٹر گوہر خان نے بڑا مثبت رویہ اختیار کیا. انہوں نے کہا فوج بالکل صحیح کر رہی ہے، ہم فوج کے ساتھ ہیں اور فوج کی ہر کارروائی کے ساتھ ہے، سپہ سالار تو اچھا بندہ ہی کوئی نہیں گا. ساری چیزیں انہوں نے کر دی. تو اس پہ بھی لوگ حیران تھے. لیکن جو باقی امیر جماعت اسلامی نے جو مسئلہ چھیڑا، حافظ نعیم صاحب نے انہیں کراچی کا مسئلہ چھیڑ دیا. تو ایمل خان ولی نے بھی کہا اور باقیوں نے بھی کہا جناب یہ ہوئی ہے کے پی کے لیے میٹنگ، کراچی کے لیے نہیں. کراچی کی بات الگ کریں لیکن یہاں کے پی کے حوالے سے بات کریں. تو وہ اس پہ ان سے بھی جھڑپ ہو گئی. لیکن خاصا سیاسی دنگل رہا، سب ایک دوسرے پر بوچھار کرتے رہے، سوالات کرتے رہے اور سپہ سالار دیکھتے رہے کہ یہ کر کیا رہے. یہ سیاستدانوں کے لیے بہت اچھا موقع تھا اسٹیبلشمنٹ سے اچھے تعلقات کا. اور جب ان کو ایک آفر دی گئی تھی آؤ بیٹھ کے طے کریں، معاملہ حل کریں، مسائل کا حل نکالیں اور بحران کو ختم کریں اور شرپسندی کے خلاف کارروائی کریں، دہشت گردوں کا صفایا کریں، فتنہ الخوارج جو ہے اس کا خاتمہ کریں، تو وہاں وہ باتیں کریں کہ بھائی سب نے اپنے اپنے مسائل چھیڑ لیے. تو یہ ایک سیاستدانوں نے کوئی اچھی بات نہیں کی، کوئی اچھا تاثر اس سے نہیں گیا سپہ سالار کی طرف. حالانکہ سپہ سالار نے کہا کہ غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، انسان غلطی کا پتلا ہے، لیکن غلطیوں کا اعتراف کر کے آگے بڑھنے کا بھی جذبہ ہونا چاہیے. تو وہاں پہ جنرل ضیاء الحق کا نام بھی لیا گیا کہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں ایمل ولی نے کہا کہ جناب جب بھی کلاشنکوف بھی آئی، منشیات بھی آئی اور مذہبی لڑائی جھگڑے بھی پیدا کیے گئے، تو انہوں نے کہا ہم پیچھے لکیر نہ پیٹیں، ہم آگے کی طرف دیکھیں، ترقی اور خوشحالی کے راستے ڈھونڈیں اور آؤ مل کے کام کریں. تو ایک اچھا موقع تھا، لیکن اس کو سیاستدانوں نے اپنی لڑائی میں خاصا میں تو سمجھتا ہوں کہ ضائع کر دیا. کیونکہ اب جو شٹ اپ کال ملی ہے اس اجلاس کے حوالے سے گنڈا پور صاحب کو، تو ان کو کہہ دیا گیا کہ جناب بس پھر انف از انف، اب ہم کر لیں گے جو کچھ کرنا ہوگا، امن ہم نے قائم کرنا، اگر آپ نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے سیدھا سیدھا، ڈائریکٹ نہیں انڈائریکٹ کہہ دیا گیا. ویسے تو ان کے رابطے ہیں، ان کے محسن نقوی سے بھی رابطے ہیں، سب کچھ ہے. تو ان کو کہہ دیا گیا کہ جناب بس کرو، نہیں تو پھر چھٹی، پھر معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا اور خبردار ہو جائیں آپ، اس طرح کی زبان نہ استعمال کریں، نہ اس طرح کا پلاننگ کریں. اچھا جو دوسری بات ہے، مراد علی شاہ صاحب نے خط لکھا وزیر اعظم کو، یعنی 3 وزیر اعظم وزرائے اعلیٰ ہیں اس میں. مراد علی شاہ نے خط کیا لکھا ہے؟ انہوں نے کہا جناب نیشنل ہائی وے اتھارٹی جو ہے اس نے گلگت جتنے بھی ہائی ویز کے لیے ہمیں پیسے نہیں دیے سندھ کو، تو سندھ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. بلاول بھٹو بھی پہلے کہہ چکے ہیں کہ یہ ناانصافی ہو رہی ہے اور ہمارے ساتھ سوتیلا پن ہمیں سمجھا جا رہا ہے، سوتیلا پن ہمارے ساتھ اختیار کیا گیا، تو اس کا ازالہ ہونا چاہیے. تو سیدھا یہ ہے، وفاق پر یہ تنقید بھی ہے، الزامات بھی ہیں اور وفاق کو موقع بھی دیا گیا کہ بھائی سیدھے ہو جاؤ. اب مریم نواز کو ایک چونکا دینے والی رپورٹ ملی، وہ یہ رپورٹ ملی ہے کہ جو سائبر کرائم کے طرف سے ملی ہے ایک رپورٹ کہ فتنہ الخوارج جس کا کے پی میں بڑا زور ہے، اس کو جس کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں سپہ سالار، اس کے لیے سوشل میڈیا کے ذریعے یا انٹرنیٹ کے ذریعے بھرتیاں کی جا رہی پنجاب میں. تو ان کے تو کان کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا نہیں جی بھائی یہ اتنی ہو سکتا. لیکن رپورٹ ان کو پیش کر دی گئی پوری کہ کس کس شہر میں ہوئے، گجرانوالا، لاہور، یہ وہ دائیں بائیں سب جگہ سے ہو رہے ہیں اور کیسے ہو رہے ہیں انٹرنیٹ کے ذریعے. تو وہ ایک رپورٹ، اس پہ جناب انہوں نے کارروائی کی ہدایت کر دی، اس پہ کارروائی شروع ہو گئی ہے. اب معاملہ جو ہے وہ سیدھی سی بات یہی ہے کہ ایک طرف تو ہو رہے ہیں مذاکرات اور دوسری طرف عمران خان نے دے دی دھمکی. یعنی سمجھ نہیں آ رہی، مقصد سیدھا ہے کہ یہ صرف تاخیری حربے اور معاملات کو صرف لوگوں کو آئی واش کرنے کے لیے کہ دیکھیں جی ہم تو مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں، ہم تو بیٹھ کے بات بھی سننے کو تیار ہے، سب کچھ ہے. عمران خان صاحب نے دھمکی دی ہے کہ جناب اب میں انٹرنیشنل انسانی حقوق کے جو ادارے ہیں، تنظیمیں، ان کو خط لکھوں گا کہ پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے میرے کارکنوں کے ساتھ، سیاسی کارکنوں کے ساتھ، عام آدمی کے ساتھ، اور یہاں پاسداری نہیں ہو رہی انسانی حقوق کی، لہٰذا میں انٹرنیشنل، یعنی انہوں نے ایک نیا پروگرام بنا لیا پاکستان کو بدنام کرنے کا. دھمکی دی ہے، پریشر بڑھایا ہے، دباؤ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن لگ یہی رہا، سب کے سب آواز خلق یہی ہے ہر طرف سے، عام آدمی کی بھی، سیاسی لوگوں کی بھی اور خاص آدمیوں کی بھی، کہ جناب مذاکرات جو ہیں کہیں تک پہنچتے نہیں نظر آ رہے ہیں، لیکن صرف یہ دکھاوے کے ہیں، یہ شوبزہ بازی ہے یا یہ جو ہے وہ تماشا ہے، صرف کھیل تماشا ڈرامہ ہے. پہلے بھی خواجہ آصف نے کہا ڈرامہ ہے، بند کرو، ان میں ایسا نہیں ہوئے گا. کیوں کہ جن چیزوں کو وہ لکھ کے دیں گے اور جس طرح حکومت نے مانگی کہ لسٹیں دے دیں، تو لسٹیں ان کے پاس ہے ہی نہیں.
وہ اب بھی کہہ رہے ہیں کہ بندے مارے گئے، سب کچھ ہو گیا. سپہ سالار کے سامنے کہہ دیا گڈھا پورنے کا ہمارے بندے مارے گئے، سب کچھ ہو گیا، گولی چلی، سب کچھ. تو جب وہ ڈٹائی سے اس طرح کریں گے تو مذاکرات کیسے کامیاب ہو؟ تو مشکل ہے یہ کام. لیکن بہرحال ہماری دعا تو یہ ہے کہ وہ ہو، اس طرح مذاکرات کامیاب ہوں اور کوئی راستہ نکل آئے کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے راستے میں کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہو. اللہ سب کو قائم و دائم رکھے، پاکستان کو قائم و دائم رکھے، اور ہمیں یہ ایسی آپس میں برداشت اور رواداری کا جذبہ دے کہ ہم یہ کام کر جائیں، اور سیاسی رہنما بھی ہمارے اس بات کو اسی طرح سوچیں اجتماعی کاز میں. اس وقت تک اتنے پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.